بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں جاوید آٹو ٹیک 016 یوٹیوب چینل، اور آپ کے ساتھ جو انفارمیشن شیئر کرنا چاہتا ہوں یہ وی ٹیک کی گراری ہے، وی وی ٹی آئی کی، ٹویوٹا کی ٹویوٹا کرولا 1.3 کی، جو 10 ماڈل سے اوپر انجن آیا ہے، تقریباً 20 ماڈل تک، 19 ماڈل تک اس کی یہ کیم والی انٹیک والی گراری ہے ٹائمنگ کی، اور اس کی یہ آواز دیتی ہے، گاڑی سٹارٹ ہو اس کے بعد بھی گڑگڑ کی آواز لگی رہتی ہے۔ تو اس کو آج ٹھیک کرنے کا آپ کے ساتھ طریقہ شیئر کریں گے۔ اس کو میں نے کھول دیا ہے، تو اس کی سارا کچھ اس کی صفائی کر کے اس کو فٹ کرنے کا، صحیح کرنے کا میں آپ کے ساتھ آج طریقہ شیئر کروں گا۔ تو دوستو، اس کے 4 بولٹ ہوتے ہیں، یہ آگے لگے ہوئے، یہ 5 پیل کے ہوتے ہیں، تو اس کو 6 پیل کی گوٹی ٹھوک کے آپ اس کو کھول سکتے ہیں، 6 پیل والی گوٹی، ٹھیک ہے۔ تو یہ 6 پیل والی گوٹی سے بھی کھل جاتے ہیں، اس کے لیے آپ کو گوٹی لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ اس میں جو کچرا زیادہ تر آتا ہے، یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتا ہوں، شاید آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ کاربن بنتے نا، آپ کاربن بنانے والے ڈالتے ہیں نا، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ اس میں کچرا بن جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے تو یہ سارا میں اس کو بند یہ ہٹاؤں گا، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ اس میں سارا بند، تو اس کو کلیئر کریں گے، پھر اس کو تھوڑا سا پالش رگمال کے ساتھ پالش کر دیں گے، یہ سارا کام ہے۔ دوستو، اس کی صفائی کریں گے، اس کو کلیئر واش کر کے، اس کی صفائی کر کے اس کو صاف چالو کر دیں گے آئل کے، اور اس کو پالش رگمال کے ساتھ اس کو پالش کریں گے، اس کو صاف کریں گے، اور پیٹرول کے ساتھ اس کو واش کر دیں گے، اس میں گند دیتا ہے۔ یہ رگمال، یہ بریک رگمال ہے، یہ پالش رگمال ہے، اس کے ساتھ اس کا یہ سارا آئل وغیرہ صاف کر دیں گے۔ دوستو، اس کے بلیڈ ہیں، یہ اس کو بھی صاف کر رہے ہیں آگے سے باریک پالش رگمال کے ساتھ، اس کو سارے صاف کر رہے ہیں باریک پالش رگمال کے ساتھ، ان کا فیس صاف ہو جائے۔ یہ دیکھیں جو یہ پھر انہوں نے کام کرنا ہوتا ہے، یہ گیل کا پریشر روکتے ہیں، اور اسی سے جو ہے نا اس کی ساؤنڈ بننی ہے۔ یہ نیچے سے دیکھیں تو یہ اس کو صاف کر لیں، پھر اس کو صاف کر کے دھو دیں گے۔ تو دوستو، اس کی ہم نے صفائی کر لی ہے، یہ اس کی یہ جگہ اس کی ساری صاف کر لی ہے، اور اس کو بھی صاف کر لیا، اس کو بھی صاف کر لیا سارا، اس میں کاربن شاربن نکال دیا ہے۔ اور یہ جو پن ہے، یہ پن اس جھری میں آئے گی، یہ جھری ہے نا، اس میں یہ دیکھیں تو ایسے آئے گی، ٹھیک ہے، یہ اس طریقے سے پن آئے گی، اور یہ جو یہ چیز ہے، یہ دوستو ایسے آئے گی، اس سوراخ کے سامنے یہ سوراخ آئے گا، یہ آپ نے ادھر رکھنا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آئے گا اس میں یہ پریشر والو، یہ یہاں پر، ٹھیک
یہ چرا اس میں لگ گیا. اس کے بعد اس کے اوپر سپرنگ آئے گا. یہ بعد میں رکھیں گے. میں آپ کو پہلے سمجھاتا ہوں کہ اس کے جو بلیڈ ہے وہ کیسے لگانا ہے. تو بلیڈ کے پیچھے یہ اس کا ہیلپر ہے, یہ اس کو دبا کے رکھتا ہے. یہ آپ نے لگانا ہے اس طریقے سے. یہ اس کو یہ لگ گیا. اور یہ دونوں کا میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں, پھر آپ سارے لگانے میں ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے. یہ ٹھیک ہے, ایک اس طرف ایک اس طرف. تو یہ فٹ ہو گئی, یہ دیکھ لیں. یہ بلیڈ ان کا منہ اس طرف ہے, ان کا منہ اس طرف ہے. اب اس کا یہ جو ہے یہ سپرنگ لگا دینا ہے اس کا پریشر وال کا. یہ اس کا تھوڑا سا یہ, اور اس کی ٹائمنگ یہ ہے. پھر میں آپ کو بتاتا ہوں. اس پہ ایک یہ لگا ہوا ہے, یہ نشان لگا ہوا ہے. وہ نشان آنا ہے آپ کا, یہ نشان آئے گا اس لمبے کاٹ پہ. ٹھیک ہے, یہاں پہ بھی نشان لگا ہوا ہے, اسی کے سامنے آ جائے. ٹھیک ہے, تو ابھی اس کے بورڈ لگا دیں گے. بورڈ کو ٹائٹ کر دیں گے اور یہ آپ کا ویٹ تیار ہو گیا. ٹھیک ہے, تو ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں دوستوں. اللہ حافظ.